چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی سابق اہلیہ کی کتاب نے منظر عام پر آنے سے پہلے ہی پاکستانی سیاست میں تہلکہ مچا دیا ہے۔ تحریک انصاف کے رہنما اس کتاب کے متن پر شدید تنقید کر رہے ہیں، جبکہ سوشل میڈیا پر بھی ریحام خان کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ایسی صورتحال میں اب عمران خان کے دوست زلفی بخاری نے ریحام خان کو ان کی آنے والی کتاب پر دنیا بھر میں ان کے خلاف قانونی چارہ جوئی کی دھمکی دی ہے۔ نجی رپورٹ کے مطابق زلفی بخاری نے ریحام خان کی کتاب کو انتہائی گھناؤنا اور افسوسناک قرار دیا ہے، جبکہ پی ٹی آئی کے مختلف رہنما انتخابات کے موقع پر ریحام خان کی کتاب شائع ہونے کو ایجنڈا قرار دے رہے ہیں۔ ادھر ریحام خان کے قریبی ساتھی کا کہنا ہے کہ ریحام خان کی کتاب کا متن لیک یا ہیک کر لیا گیا ہے، کچھ بھی ہو جائے ریحام خان کی کتاب شائع ہو کر رہے گی، تاہم کتاب کے شائع ہونے کی تاریخ اب تک سامنے نہیں آ سکی۔ جبکہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ریحام خان نے اپنی کتاب میں عمران خان کے ساتھ ایک سالہ شادی شدہ زندگی کا احاطہ بھی کیا ہے۔ سبسکرائب ٹو آور چینل پاکی لنکس نیوز، آلسو شیئر اینڈ لائک دی ویڈیو۔